زمین رو رہی ہے فلک رو رہا ہے زمانے میں پرما غم سیدا ہے زمین رو رہی ہے فلک رو رہا ہے نوحہ پیش کر رہا ہوں صبر عباس بھائی کا حکم ہے بطور فرمائش یہ نوحہ آپ کی سماعتوں کے حوالے کر رہا ہوں بطور خاص سماعت فرمائیں گے حضرات تصور شرط ہے انشاءاللہ آپ حضرات گریہ کریں گے سماعت فرمائیں گے جانے یہ کون ہے ہر کام پہ رک جاتا ہے ایسا لگتا ہے یہ سجاد ہے میرا بھیا میرا اکبر ہے کہاں میرا اکبر ہے کہاں والوں سے یہ پوچھ رہی ہے صغرا کیوں نظر کیا پوچھ رہی ہے قافلے والوں سے جب لٹا ہوا قافلہ کربلا سے مدینہ واپس آئے منظر بطور خاص سماعت فرمائیں گے قافلے والوں سے یہ پوچھ رہی ہے صبرا کیوں نظر آتا نہیں کیا ہوا بھائی میرا قافلے سماعت میرا کس سے پوچھوں میں بھلا دے گا مجھے کون خبر میرے بھائی کی جوانی کو لگی کسے کی نظر کیا ہوئی مجھ سے خطا کسے میرا اکبر
Oh,
ميراك
پر ہے کہا قافلے والوں سے یہ پوچھ رہی ہے صغرا کیوں نظر آتا نہیں کیا ہوا بھائی میرا اے سخن بر میں کہوں کیسے کہ کیا حال ہوا سن کے شہادت دل صغرا نے کہا اب نہ گونجے گی مدینے کی فضا جیسا میرا اکبر قافلے والوں سے یہ پوچھ رہی ہے صغرا کیوں نظر آتا نہیں کیا ہوا بھائی میرا اللهم صل على محمد وعلى آل محمد كما صليت على إبراهيم وعلى آل إبراهيم إنك حميد مجيد.